रहमान रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज जो मैं थोड़ा ड्यूटी पे जा रहा था इसलिए, लेकिन बात करना भी बहुत ज़रूरी थी, तब मैंने सोचा कि मैं नाजरीन से बात कर लूं। तो उसमें मामला देखें नाजरीन, ये है कि ये सूरत हाल जो इस वक्त बनी है वो मस्जिद वज़ीर ख़ान वाली, लाहौर वाली जो है, उसमें एक तो सबसे बड़ी अफसोस की बात है कि 30,000 रुपया फ़ीस लेकर मस्जिद की इंतज़ामिया ने, वज़ारा औकाफ ने परमिशन दे दी बाकायदा उन डांसरों को कि आप फिल्म को या ड्रामे को शूट कर सकते हैं मस्जिद के अंदर। एक नंबर ये सबसे बड़ी सितम ज़रीफ़ी, और उससे बड़ी सितम ज़रीफ़ी ये है कि हमारे वज़ीर आला साहब को जब इस चीज़ का इल्म हुआ तो उन्होंने उस पे जो राय दी, उन्होंने कहा जी उसमें म्यूज़िक नहीं था। मैं सदके जाऊं अपने वज़ीर आज़म से, वज़ीर आला से, और अपने वज़ीर आज़म साहब से भी, जो अपना वज़ीर आला साहब को जो एक बड़ा अपना समझते हैं, एक बड़ा सतून समझते हैं लाहौर का, उन पे भी वो इसलिए कि देखें जब कोई फिल्म फिल्माई जाती है या शूटिंग होती है तो म्यूज़िक तो उसके बाद डाला जाता है। ये किस किस्म की वजाहत है जो वज़ीर आला साहब ने दी है। बात फिर वही होती है जो मुख्तलिफ लोग कहते हैं कि ये उस्मान बज़दार साहब जो है ना, एक काउंसलर का अगर जीत जाते तो वो एक बड़ी बात थी, इनको वज़ीर आला बना दिया गया। तो फिर इनकी वो बातें तो सामने आती हैं ना जी, देखें जब इन चीज़ों को देखा जाता है तो। लेकिन बात दरअसल अब ये है कि हम इस नहज तक क्यों पहुंचे हैं। मैं शिबली फराज साहब जो वज़ीर आलाम है उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूं कि मेहरबानी करके इस चीज़ का सख्ती से नोटिस लिया जाए और FIR काटी जाए। सिर्फ ये नहीं कि इनको माफ़ किया जाए, जितने वज़ारा औकाफ के लोग इसमें शामिल थे उनको फिलफौर नौकरियों से बर्खास्त किया जाए और इन सब के ख़िलाफ़ जो है वो FIR दर्ज की जाए और इन पे मुकदमा चलाया जाए मुकद्दसात को पैमाल करने का, और ऐसी सजा दी जाए कि आइंदा कभी किसी को जुर्रत ना हो। अगर हम देखें वैसे जो मीडिया में हो रहा है, वज़ारा आलाम में जो ड्रामे और जो सारी चीज़ें बन रही हैं वो इतनी ख़तरनाक हैं कि मुआशरे का सत्यानाश करके रख रही हैं। यानी ऐसे ऐसे पार्ट दिखाए जा रहे हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें दिखाई जा रही हैं जिसमें ससुर का बहू के साथ क्या तल्लक है, बहू का उसके साथ क्या तल्लक है, उसका उसके साथ क्या तल्लक है। यानी इतनी बेहयाई को प्रमोट किया जा रहा है वज़ारा आलाम में। और शिबली फराज साहब से तो खैर हमें बड़ी उम्मीदें थी और बाजवा साहब से भी, लेकिन समझ नहीं आती कि अब सोचते हम कुछ और हैं, लेकिन इत्तेफाक से जब लोग इस सीट पे आते हैं तो पता नहीं फिर क्या हो जाता है। और इसके अलावा इस वक्त जो सूरत हाल है इसको कंट्रोल करना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो जाए जो काम पेशावर में हुआ वो यहाँ भी होने लग जाए। और ये अच्छी बात नहीं है। जो पेशावर में हुआ हम उसको रियासत की नाकामी बोलते हैं, लेकिन अगर रियासत मजबूत होती तो खालिद जैसे एक लड़के को अदालत के अंदर आके उस मुर्तद को कत्ल करने की ज़रूरत नहीं थी। बात समझ में आई? तो इसी तरह अगर ये उस्मान बज़दार साहब जो वज़ीर आला पंजाब हैं, उनकी जो वजाहत आई है, मैं तो सदके जाऊं उस बंदे की तालीम से और उसकी वजाहत से, पता नहीं दीन से उस बंदे का कुछ तल्लक है या नहीं है, मैं नहीं जानता। क्योंकि अगर दीन से थोड़ा सा भी लगाव होता या तल्लक होता तो वो बंदा इस चीज़ को इस तरह जो है ना वो मिनिमाइज करने की कोशिश ना करता। जी कोई बात नहीं, उसमें म्यूजिक नहीं है। म्यूजिक तो भाई बाद में डाला जाता है। अब कौन सी दुनिया में रहते हो यार आप? पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे का जो है वो क़यादत कर रहे हो, आप कौन सी दुनिया में रहते हो? आपको यही नहीं पता, आपको इस चीज़ का इल्म नहीं है कि जब शूटिंग की जाती है तो म्यूजिक बाद में डाला जाता है उस सीन के मुताबिक। तो ये आप कौन सी दुनिया में रहते हैं? दूसरा, वज़ारा औकाफ में जिन लोगों ने परमिशन दी उनकी सूरत हाल तो ऐसी है, मिसाल देनी पड़ेगी कि शक्ल मोमनों वाली और करतूतें काफरों वाली। ये वज़ारा औकाफ में बैठे हुए हैं, दीनी मकतब में बैठे हुए हैं, जिनको दीन के बारे में इल्म नहीं है, जो 30,000 रुपया लेके उन्होंने इस शूटिंग की परमिशन दे दी।
کوئی ان کو ₹1,00,000 دے گا تو وہاں مسجد میں کیا کل کو زنا کرنے کی پرمیشن دے دیں گے؟ یہ کس قسم کے لوگ ہیں جو ان سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ ان پہ قطعاً معافی نہیں ہونی چاہیے. ہم نے سنا ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے اس چیز کا نوٹس لے لیا ہے. ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ انتظامیہ کے جتنے بندے اس میں شامل تھے اور اس موقع پر بھی موجود تھے ان سب کو فی الفور نوکریوں سے برخاست کیا جائے اور سب کے خلاف جو ہے وہ مسجد کے تقدس کو پامال کرنے کی دفعہ میں ان کے خلاف پرچہ درج کر کے گرفتار کیا جائے اور ان کو قرار واقعہ سزا دی جائے. اور یہ ٹک ٹاک اور اس قسم کے جو ڈرامے چل رہے ہیں پاکستان کے اندر اور کچھ مزاحیہ پروگرام ایسے ہوتے ہیں جو فیملی میں بیٹھ کے آپ دیکھ نہیں سکتے، اتنی وہ گندی جگت کرتے ہیں، ان سب کو منع کیا جائے. ان کے لیے کوئی رولز ریگولیشن جو ہیں وہ مرتب کیے جائیں، لیکن اس واقعہ کو ایسے ہی نہ چھوڑ دیا جائے. اس واقعہ کی تحقیقات کی جائے اور ان پہ پرچہ، فرسٹ آف آل ان پہ پرچہ درج کر کے جو ملازمین تھے وزارہ اوقاف کے ان کو بھی جیل میں ڈالا جائے اور اس ڈانسر لڑکی کو اور جو ساتھ اس کے ڈانس کرنے والا ایک مرد کے نام پہ دھبا ہے اور مسلمانوں کے نام پہ دھبا ہے، ان کو پکڑ کے جیلوں میں ڈالا جائے اور اس کے بعد ان کی تحقیقات جو ہے نا وہ عمل میں لائی جائے اور ان کو قرار واقعہ سزا دی جائے. اس قسم کے جتنے بھی معاملات ہیں ان پہ غور کرنا انتہائی ضروری ہے اور اگر یہ عمل نہ ہوا تو خدا نخواستہ میں اس چیز سے ڈرتا ہوں کہ ایک دن پھر وہی پشاور والا واقعہ جو ہے نا وہ لاہور میں نہ دہرایا جائے، کیونکہ جب ریاست فیل ہو جاتی ہے تو پھر لوگ اپنے نبی اور اپنے دین اسلام کی خاطر اپنے ہاتھوں سے جو ہے نا وہ قانون برپا کرنا جانتے ہیں اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن جب ریاست فیل ہو جائے تو پھر کسی نہ کسی کو تو اٹھ کے یہ کام کرنا ہے نا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں جاتے جاتے ایک یہ بات بھی کر دوں، ہمیں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا انتہائی ضروری ہے. ہم نے جو کیا، جو نقشہ بنایا، اس نقشے کی ابتدا میں آپ نے دیکھا جو ہوا کہ سعودیہ نے جو قرضہ دیا تھا وہ اس نے کہا کہ ہمیں فوراً واپس کر دو. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنے رب پہ بھروسہ کرنا چاہیے. جس طرح یہ اتنی کفار دنیا سے چھوٹا سا پاکستان نکل آیا تھا، اس پاکستان کو سنبھالنے کی بھی ہمیں قوت ہونی چاہیے اور ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہیے اور اپنے ملک میں جو ذخیرہ اندوزی کرنے والے ہیں ان کو شرم آنی چاہیے اور ان کو اس قسم کے دھندے چھوڑ دینے چاہیے. ملک کی تعلیم و ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے اور اپنے خدا سے مانگنا چاہیے. ہمیں نہ سعودیہ کی نہ کسی کا آسرا رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. مہاتیر مہادر کو میں آج بھی سلوٹ پیش کرتا ہوں اور اردغان کو، ترکی والے کو، کہ جنہوں نے اسلام کی خاطر، دین کی خاطر اور اپنی ڈگنیٹی کی خاطر انہوں نے اپنے آپ کو نہیں گرایا. تو ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ جو ان کے بڑے بابے بیٹھے ہوئے ہیں امریکہ والے، جو وہ کہتے ہیں یہ سارے لوگ وہی کرتے ہیں. اس پہ میں کبھی ایک تفصیل سے انشاءاللہ ویڈیو کروں گا. جو میں نے 30 سال سے اس خلیج میں رہ کے ان لوگوں کے حالات دیکھے ہیں، میری تو دعا ہے کہ رب العالمین ان کو بھی ان حالات سے باہر نکالے. آفٹر آل جو ہے یہ ہمارے اپنے ہیں، یہ ہمارے مسلمان ہیں، ہمارے بھائی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اس مصیبت سے بھی باہر نکالے. یہ بالکل ٹوڑیوں تک پھنسے ہوئے ہیں ان کافروں کے نیچے اور ان بیچاروں کو سانس لینے کی بھی فرصت نہیں ہے اور نہ یہ لے سکتے ہیں. یہ مجبور بھی ہیں لیکن ان مجبوریوں کو ان مجبوریوں تک پہنچانے کے لیے بھی ہم لوگوں کا ہاتھ ہے، جس میں صدام کا بہت بڑا ہاتھ تھا، جس نے ایک بہت بڑا رول ادا کیا اس خطے کے اندر اور اس پوری کافر قوت کو اس عربوں کے اوپر لا کے اس نے سوار کر دیا. تو یہ نہیں ہے کہ یہ لوگ اپنے طور پہ ایسے ہو گئے. ان بیچاروں کے پاس نہ ہی اتنی لمبی چوڑی آرمی ہے، نہ کوئی اور چیز ہے. یہ ان کے اشاروں پر ناچنے والے ہیں اور ان کے اشاروں پر ناچنے کی ان کی بہت بڑی مجبوری بھی ہے، کیونکہ ان کے پاس کوئی ایسی قوت نہیں ہے. ایمان کی قوت بھی کم ہو چکی ہے اور دنیاوی قوت جو فوج ہوتی ہے وہ بھی ان کے پاس برائے نام ہے، نہیں ہے کچھ. یہ صرف ہمارے اوپر روب ڈالنے کے لیے ان کی ساری ایجنسیاں ہوتی ہیں. باقی یہ ان لوگوں کو نہ تفتیش کرتے ہیں، نہ ان کو کوئی پوچھتا ہے. لیکن ان کو لایا کون تھا؟ سب سے بڑی سوچنے والی بات یہ ہے، اور وہ صدام تھا.
اللہ اس کی مغفرت نہ اس کی دنیا میں ہوئی ہے اور نہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی آخرت میں ہوگی. وہ اپنے عذاب کا مزہ ضرور چکھے گا جس نے ان کافروں کو ان مسلمانوں کے سر پہ لا کے بٹھا دیا اور ظلم و زیادتی کا ایک نیا کربلا کا باب جو تھا وہ اس نے کویت کے اندر کھولا تھا، جس کو ہمارے کچھ نامراد اور پڑھے لکھے ان پڑھ صحافی جو ہیں اس کو ایک ہیرو کا درجہ دیتے ہیں. اس پہ میں کبھی تفصیل سے بات کروں گا. اب میری ڈیوٹی کا ٹائم ہو گیا ہے، میں اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ اور اللہ ہماری سلامتی رکھے.